अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद करता हूँ आप सब खैर व आफियत के साथ होंगे। सामईन कराम, आज मैं आप हज़रात के लिए एक शादी का ऑनलाइन वजीफ़ा लेके आया हूँ। ये वजीफ़ा मैं ऑनलाइन करूँगा, आपने सिर्फ़ सुनना है। इंशाअल्लाह इस वजीफ़े को सिर्फ़ सुनने की बरकत से आपकी शादी के हवाले से जो भी मसाइल होंगे अल्लाह ताला उसको हल फरमा देंगे। आपने सिर्फ़ इस वजीफ़े को सुनना है, इस नीयत से सुनना है कि मेरी शादी का मसला हल हो जाए। चाहे आपकी शादी का जो भी मसला हो, आपने अपनी शादी का जो मसला है आपका, उसको अपने ज़हन में बिठा लेना है कि मेरी शादी का ये फ़लाना मसला है। अल्लाह ताला मेरे इस वजीफ़े को सुनने की बरकत से ये मसला शादी का जो सा है हल फरमा दे। मिसाल के तौर पर आपकी शादी पर कोई बंदिश है, आप चाहते हैं कि वो ख़त्म हो जाए और मेरी शादी जल्द से जल्द हो जाए, तो ये आपने इसकी नीयत कर लेनी है, ठीक है, कि मेरी शादी की बंदिश ख़त्म हो जाए इस वजीफ़े की बरकत से और मेरी अच्छी जगह पर जल्द से जल्द शादी हो जाए। इसके अलावा जो भी आपको शादी के हवाले से मसला है, शादी में रुकावट आई हुई है, रिश्ते बिल्कुल आ ही नहीं रहे, या रिश्ता आ रहा है लेकिन आपके रिश्तेदारों में से कोई रुकावट बन रहा है, यानी शादी के हवाले से आपको जो भी परेशानी है, आपने उसको अपने जहन में बिठा लेना है कि ये जो मेरी शादी के हवाले से परेशानी आ रही है, इस परेशानी के हल के लिए मैं ये वजीफ़ा सुन रहा हूँ या सुन रही हूँ। मैं वजीफ़ा आप हज़रात के सामने करूँगा, आपने सिर्फ़ ये वजीफ़ा सुनना है। ये चैनल है, इस पर मैं ऑनलाइन वज़ाइफ़ करवाता हूँ। काफ़ी अरसे बाद थोड़ा मसरूफ़ियत चल रही थी, तकरीबन 3 महीनों बाद आज मैं आप हज़रात को ये वजीफ़ा दे रहा हूँ। 3 महीने हो गए तकरीबन मैंने कोई वीडियो अपलोड नहीं की, कुछ मसरूफ़ियात थी, लेकिन इंशाअल्लाह आज के बाद प्रॉपर इस चैनल पर भी काम किया जाएगा और आपकी जो भी शादी के हवाले से परेशानी होगी, इसके हवाले से इसके अलावा जो भी परेशानी होगी, उसके लिए आपको इस चैनल पर ऑनलाइन वज़ाइफ़ मिलेंगे। तो आते हैं अपने मकसद की तरफ कि आपने इस अमल को सुनने से पहले कुछ चीज़ों का ख्याल रखना है। एक तो ये देखें, मैं वजीफ़ा शुरू कर रहा हूँ ना, तो मैं जब वजीफ़ा शुरू करूँ, आपने सबसे पहले अपना जो मकसद है शादी के हवाले से आप चाह रहे हैं जो कि मेरा ये मसला हल हो जाए, आपने उसकी नीयत कर लेनी है। मिसाल के तौर पर आपका जो भी मसला है, आप चाहते हैं, बिलफ़र्ज़ हम मानते हैं, आप चाहते हैं कि जल्द से जल्द आपकी शादी हो जाए, आपने इसकी नीयत कर लेनी है। ये जो शादी के हवाले से जो भी आपकी चाहत है उसकी आप नीयत कर लेनी। इस अमल को सुनने से पहले, अभी मैं शुरू करूँगा, ठीक है, आपने नीयत ज़रूर करनी है। दूसरा जो आपने काम करना है कि जब आप इस अमल को सुन रहे हों तो आपका जो मकसद है वो आपके ज़हन में हो, आपके मकसद में वो नक्शा चल, आपके ज़हन में वो नक्शा चल रहा हो जो आपका मकसद है, ठीक है। दूसरा काम आपने ये करना है, यानी एक तो आपका जो मकसद है उसकी नीयत कर लें, दूसरा आपका मकसद आपके ज़हन में चल रहा हो उस वक़्त जब मैं ये अमल कर रहा हूँ, ठीक है ना। अभी मैं शुरू करूँगा, आपने सुनना है, इंशाअल्लाह बहुत फ़ायदा होगा, इसके फ़ायदे भी मैं आपको बता दूँगा। तीसरा जो काम है कि आपका अल्लाह पर मज़बूत यकीन हो, ऐसा मज़बूत यकीन हो कि आपकी अल्लाह की तरफ, अल्लाह के अलावा किसी गैर की तरफ बिल्कुल सोच भी ना जाए, बिल्कुल नज़र भी ना जाए। आपका अल्लाह पर मज़बूत यकीन हो कि अल्लाह ताला मेरा इस अमल को सुनने की बरकत से मेरा ये मसला हल फरमा देंगे। तो इंशाअल्लाह आपको शादी के हवाले से जो भी मसला होगा, अल्लाह ताला इस एक अमल को सुनने की बरकत से आपका वो मसला हल फरमा देंगे। मैं वजीफ़ा शुरू करने लगा हूँ, ठीक है, आपने सुनना है, इस अमल को सुनना है। कोशिश कीजिएगा जब मैं अमल कर रहा हूँ तो आपने किसी और से बात नहीं करनी, खामोशी के साथ सुनिएगा। आपके ज़हन में आपका जो मकसद है वो चल रहा हो कि मेरा ये मकसद अल्लाह ताला हल फरमा दे, ठीक है, और अल्लाह पर मज़बूत यकीन हो। ये चंद बातें हैं, अभी मैं अमल शुरू करूँगा, आपने इस अमल को सुनना है, उसके बाद दुआ होगी और इंशाअल्लाह वीडियो मुकम्मल हो जाएगी। तो इस अमल को मैं शुरू करने लगा हूँ, आप सुन लीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद
الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا وكيل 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 يا وكيل. ماشاءاللہ آپ کا عمل مکمل ہو چکا ہے. دعا کر لیجیے گا. آمین ضرور کیجیے گا دل میں. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد النبي. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. یا اللہ اس عمل کو قبول فرما. یا اللہ اس عمل میں جو بھی کمی کوتاہی ہو اس کو معاف فرما. یا اللہ اس عمل کو جس مقصد کے لیے کیا یا اللہ اس مقصد میں کامیابی نصیب فرما. یا اللہ جس بھائی بہن نے اس عمل کو سنا ہے یا اللہ ان کی جو بھی پریشانی ہے شادی کے حوالے سے یا اللہ اس کو حل فرما. یا اللہ ان تمام لوگوں کی پریشانیوں کو حل فرما جو یا اللہ
اس ویڈیو کو سن رہے ہیں یا اللہ بھی جس بھائی بہن نے اس عمل کو سنا ہے یا اللہ اس کی جو بھی شادی کے حوالے سے چاہت ہے اس کو پورا فرما، جو بھی دلی خواہش ہے یا اللہ اس کو پورا فرما یا اللہ، شادی کے حوالے سے ان کی جو بھی تمنائیں ہیں یا اللہ اس کو پورا فرما، اچھے خاندان میں ان کی شادی فرما، شادی کے حوالے سے ہر ایک پریشانیوں کو دور فرما یا اللہ جو بھائی بہن اس عمل کو سنا ہے اور یا اللہ اس عمل کو مکمل سنیں گے یا اللہ ان کو ان کی چاہتوں میں کامیاب فرما یا اللہ، ان کو ان کی چاہتوں میں کامیاب فرما۔ جس بھائی بہن نے دعاؤں کے لیے کہا یا اللہ ان کی جو بھی مرادیں ہیں یا اللہ اس کو پورا فرما یا اللہ، جو بھائی بہن کہنا چاہتے تھے نہیں کہہ سکے یا اللہ ان کی جو بھی مرادیں ہیں ان کو بھی پورا فرما یا اللہ، شادی کے حوالے سے ایک ایک چاہت ان کی پوری فرما یا اللہ، جس بھائی بہن نے کمنٹ کیا ہے یا اللہ، جس بھائی بہن نے واٹس ایپ پہ کہا ہے، جس طریقے سے مجھ تک پیغام پہنچایا ہے دعا کا یا اللہ ان کی چاہتوں کو پورا فرما، ان کی خواہشات کو پورا فرما، دلی تمناؤں کو پورا فرما، ہر ایک پریشانی سے دور فرما یا اللہ۔ اس عمل کے بارے میں یا اللہ پھر دعا کرتے ہیں اس کو اپنے بارگاہ میں قبول فرما کر ہر ایک یا اللہ اس ویڈیو کو دیکھنے والے کی تمناؤں کو پورا فرما یا اللہ، اس عمل کے سننے کی برکت سے یا اللہ ان کی ہر ایک دل خواہش کو پورا فرما، ہر ایک دل خواہش کو پورا فرما، ہر ایک دل خواہش کو پورا فرما۔ اللہم انا نسألک العفو والعافیۃ فی الدنیا والآخرہ، سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین، آمین۔ سامعین کرام، اس عمل کو آپ نے سن لیا، دعا بھی ہوگی ماشاءاللہ، مبارک ہو۔ بس چند باتیں کرنی تھی، ایک تو یہ ہے کہ اس عمل کو آپ نے 11 دن لازمی مسلسل سننا ہے، ٹھیک ہے نا، صرف ایک دن نہیں، یہ چھوٹا سا مختصر سا عمل ہے، چاہے آپ نے پہلے دن اگرچہ پوری ویڈیو دیکھ لی لیکن اگلے 10 دن چاہے آپ جہاں سے عمل شروع ہو رہا ہے نا وہاں سے لے کر یہ دعا کے آخر تک آپ اس عمل کو سن لیں 10 دن اور، یعنی ٹوٹل 11 دن اس عمل کو آپ نے سننا ہے۔ 11 دن کا یہ عمل ہے، میں نے آن لائن کروا دیا ہے، آپ نے ہر روز، آج آپ نے سن لیا، آپ نے اگلے 10 دن مسلسل اس عمل کو پھر اور بھی سننا ہے، اور انشاءاللہ اس عمل کو سنتے ہی آپ کا جو بھی یہ جیسے ہی عمل 11 دن کا مکمل ہوگا، شادی کے حوالے سے جو بھی آپ کی پریشانی ہوگی اللہ کے فضل و کرم سے وہ ختم ہو جائیں گی، اللہ تعالیٰ آپ کی شادی کے حوالے سے ہر ایک خواہش کو پورا فرما دے گا۔ ایک یہ میں نے دوسری عرض میں نے آپ کو یہ کرنی تھی کہ بہت سے بھائی بہن ہیں وہ دعاؤں کے لیے کہتے ہیں، تو آئندہ سے انشاءاللہ میری کوشش یہ کروں گا، ترتیب بناؤں گا کہ جو بھی دعاؤں کے لیے کہتے ہیں دعا جب کی جائے تو انشاءاللہ ان کا نام بھی لیا جائے گا ویڈیو میں، ان کا میں انشاءاللہ جو بھی آپ کمنٹ میں نام دعا کے لیے دو گے یا واٹس ایپ پہ دو گے تو انشاءاللہ ان کا میں نام لکھ لوں گا، پھر انشاءاللہ جب دعا ہوگی تو ان کا نام لے کر دعا کی جائے گی انشاءاللہ۔ ویسے تو عام طور پر سب کے لیے دعا کی جاتی لیکن انشاءاللہ جو کمنٹ کرے گا ان کا نام بھی لے کے دعا کی جائے گی، اور ساتھ میں نام لکھیں، ساتھ میں جو بھی آپ کی پریشانی ہے وہ لکھیں، اور ساتھ میں یہ بھی لکھ دیں کہ آپ کس شہر سے ہیں، کس ملک سے ہیں، تو یہ چیزیں آپ ساتھ میں لکھ دیجئے گا، انشاءاللہ آئندہ سے نام جو دیں گے ان کا انشاءاللہ نام لے کے دعا کی جائے گی۔ اور ساتھ میں اس عمل کے بارے میں آپ کو بتا دوں کہ یقین آپ کا مضبوط ہو، جتنا آپ کا مضبوط یقین ہوگا نا اتنا جلد آپ کو فائدہ ہوگا، تو اس عمل کو مضبوط یقین کے ساتھ کریں، اللہ پر آپ کا مضبوط اور کامل یقین ہو، انشاءاللہ اس کا فائدہ آپ کو ضرور ہوگا۔ اس عمل کو خود بھی کیجیے، اور ایسے لوگ جن کی شادی نہیں ہو رہی یا شادی کے حوالے سے کسی بھی قسم کی پریشانی میں مبتلا ہیں ان کو بھی یہ عمل بتائیں تاکہ آپ اس کار خیر میں شریک ہو جائیں، اور اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کریں۔ دعاؤں کی درخواست۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔